अस्सलाम वालेकुम जी। अग लारी और बम ड्राइवर के साथ मैं हूं अदील राजा। जनाब वाला हजूर इकराम चोई साहब मौलाना फजलुर रहमान जरदारी साहब पे भड़क उठे हैं, लगता है। बड़े उन्होंने ताने मारे हैं, बड़े नश्तर चबोए हैं उन्होंने, ऐसे ऐसे कट मारे हैं कि बंदा सोच नहीं सकता। कहते हैं जी हमारा सदर को ताहयात इस्तिस्ना चाहिए, मरने तक उसके ऊपर कोई केस नहीं हो सकता। वैसे तो हमारे फील्ड मार्शल साहब को भी पास भी ताहयात इस्तिस्ना है कि भारत इन केस कोई केस उनके ऊपर ना करते, मुझे लगता है, क्योंकि पाकिस्तान में इधर किसने उनके ऊपर केस करना है। लेकिन सदर पाकिस्तान को भी ताहयात इस्तिस्ना चाहिए। वो कहते हैं जी एस्टेब्लिशमेंट कितनी बेवकूफ थी हमारी, ऐसे फरिश्ता सिफत आदमी को, बल्कि फरिश्ते को ही आपने कितने साल, जनाबे वाला 8-10 साल आपने जेल में रखा। क्यों भाई, वजह इसकी क्या है? क्यों रखोगे आप ऐसे नेक पाक परहेजगार लोगों को जेलों में? क्या वजह है? कौन आपको कह रहा है कि इनको जेलों में रखो? मौलाना साहब का एतराज बिल्कुल बजा भी है, लॉजिकल भी है। ताहयात इस्तिस्ना इस्लामी लिहाज से भी ठीक नहीं है, लेकिन हमारे लोगों ने लिया है तो जनाब है मौलाना साहब। इससे लगता ये है कि मौलाना साहब जो है वो अब जरदारी साहब पे गुस्से नाक हो चुके हैं, उनको जरदारी साहब पे गुस्से आ चुके हैं। वो जरदारी साहब पे एंग्री है, बल्कि हैंग्री है। वो कह रहे हैं जरदारी साहब तेरी इस्तिस्ना लैन दी जुरत किवें हुई, तेरा की कम है इस्तिस्ना लैन दा, तू क्यों लै रहे इस्तिस्ना? दूसरी तरफ मौलाना भी नहीं जानते, मौलाना साहब भी बड़े समझदार ने, कोई एडे बेवकूफ आदमी नहीं मौलाना साहब, यू शुड नो। लेकिन इस्तिस्ना वाले के जो साहबजादे साहब हैं वो भी बड़े गुस्से नाक है यार। मतलब इतना गुस्सा आता है बिलावल साहब को। कोई खड़का के शाजिया मरी साहिबा की बेइज्जती की है उन्होंने, कोई खड़का के बेइज्जती की है। ये अब आपको पता चलना चाहिए ना, गरीब वर्कर को अपनी औकात का पता होना चाहिए। जितनी औकात है उतनी बात करो। वैसे ये शाजिया मरी साहिबा बड़ी बददिमाग सी खातून है। इनकी बहन तो खास तौर पे जो सेनेटर कुरतुलैन बनी है, इंतहा की बदतमीज है, इंतहा की बदतमीज है, मगरूर भी हैं, कमंडी भी हैं ये दोनों बहनें, ठीक है, और माशाल्लाह घटिया भी हैं। इन दोनों बहनों का जो दिमाग है वो 7वें-8वें आसमान पर होता है। शाजिया मरी साहिबा संभाली नहीं जाती। अगर कोई आम आदमी कुरतुलैन मरी से को बात करे, मीडिया वालों की मैं बात करूं, किस बदतमीजी के साथ वो पेश आती हैं आप लोगों को अंदाजा नहीं है, ठीक है, मुझे बिल्कुल अंदाजा है। लेकिन जो बेइज्जती हुई वो भी कमाल थी। उससे पता चलता है हमारे मुल्क में कैसी किस क्वालिटी की जमहूरियत है। यहाँ पर डिक्टेटरशिपें मुख्तलिफ सूरतों में बन रखी हैं, ठीक है। बिलावल साहब को रिमाइंड करवा दिया खेलदास तो कोहिस्तानी का नाम। अब मुझे लॉजिक भी समझ आती है कि वो अपनी स्ट्रेटजी के तहत बात कर रहा है। बिलावल ने कहानी बनाई हुई है कि छोटा वजीर है, मोटू सा है खेलदास कोहिस्तानी, मैं उसका नाम लेके अपना लेवल ही नीचे नहीं लेकर, मैं तो बड़ी ऊंची चीज है जी, मैं तो पता नहीं कि तबाह कौन आदमी है, तो मैं ए करते सा वो करते सा। हाउ डेयर शाजिया मरी एक्चुअली रिमाइंड हिम कि जी उसका नाम वजीर मुमलिकत खेलदास कोहिस्तानी है। तो जो सहाफियों के सामने शाजिया मरी साहिबा को चमाटा रसीद हुआ, मेरा ख्याल है वो ये लेसन याद रखेंगी, मेरी तरह अपनी औकात में रहना सीखेंगी। उनको पता होना चाहिए कि जनाब उनको किस वजह से सीट दी गई, उनका असल काम क्या है, किरदार क्या है, वो सारी चीजें उनको पता होनी चाहिए। मैं तो बिल्कुल बिलावल के साथ हूँ इस मामले पर। क्यों इतना हूँ भाई, बड़े लोगों की बड़ी बातें होती है। अगर आप लोगों को ये अभी तक समझ नहीं आया, देन यू आर वेरी स्टूपिड। स्टूपिड लोगों का कोई हक नहीं है जिंदा रहने का, वैसे तो मेरा ख्याल है। तो स्टूपिड लोगों की कोई इज्जत नहीं होती। शाजिया मरी साहिबा को नहीं पता तो शी इज स्टूपिड, तो देन उनके साथ जो हो वो डिजर्विंग केस था। दूसरी तरफ देखें, तहरीक इंसाफ वाले भी बड़े स्टूपिड हैं। अब माय फ्रेंड मिस्टर डोगर, जो कि इस दुनिया में, इस तारीख में एक अजीम जज के तौर पर जाने जाते हैं, इतने अजीम जज हैं वो कि कोई उनकी जजमेंट को चैलेंज नहीं कर सकता। किसी को समझ आएगी तो चैलेंज करे। उन्होंने अब ये बताया है कि ये मुख्तलिफ हीले बहानों से सलमान सफदर जो है ये डिले कर रहा है शाना बैठ के इमरान खान का केस, जबकि डोगर साहब तो सुनने के लिए बेताब बैठे हैं ये केस। डोगर साहब एक्चुअली वांट्स कि मैं तो रोज ये केस सुनूं, आधे घंटे बाद ये केस सुने चाहिए। उनको इतना अच्छा लगता है ये केस, इतना अच्छा लगता है, वो तो 30 सेकंड के अंदर 2 दफा ये केस का जिक्र करते हैं। साल से तो लटकाया हुआ सलमान सफदर ने, तो डोगर साहब ने इनको आखिरी मौका दे दिया कि 20 को दलाइल का आगाज करे, वरना अच्छा नहीं होगा जनाब। सलमान सफदर न जाने क्यों, असल वैसे ये तो खैर बकवास ही मैंने की है, लेकिन मेरा ख्याल है डोगर साहब को टीका लग चुका है पीछे से कि जनाब इस केस में फैसला बरकरार रखो और खड़का दो। तो डोगर साहब ने मेरिट पे जाना नहीं है। डोगर साहब ने चंद दिन केस चला के इमरान खान के खिलाफ फैसला देना है। मैं पहले भी कह चुका हूँ तहरीक इंसाफ की लीगल स्ट्रेटेजी बहुत फ्लॉड है, बहुत थकी हुई स्ट्रेटेजी है।
میں دوبارہ کہہ رہا ہوں ان کو بہت ایگریسو اسٹریٹجی میں جانا پڑے گا. اس کی وجوہات کیا ہے؟ اس کی وجوہات یہ ہے کہ حامد خان صاحب کا اپنا ایک گروپ ہے. اب حامد خان گروپ کا جو صدر ہے لاہور ہائی کورٹ بار ایسوسی ایشن کا، وہ نہال ہاشمی کو مبارکباد دیتے ہیں. پھر انہوں نے کیا ٹٹو عمران خان کے لیے تحریک چلانی؟ یہ اپنے ذاتی مفادات کر رہے ہیں بھائی. حامد خان صاحب نے جس بندے کو لاہور ہائی کورٹ کا بار کا پریزیڈنٹ بنوایا، وہ نہال ہاشمی کو مبارکباد دے رہے کہ گورنر صاحب آئے جی مبارکباد. وہ جا کے کسی اور نون لیگ والے نہ جفیا پا رہا ہے. وہ کمرے میں جو سیف الملوک کھوکر صاحب آ کے بیٹھے تھے، نون لیگ دے مشہور زمانہ ایم این اے جو بھی ہے، ان کا بیٹا شاید وزیر ہے فیصل کھوکر، تو وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان کے کمرے میں جا کے. انہوں نے کیا سوات ایک کٹا عمران خان صاحب کو رہا کروانا. یہ وکلا عمران خان کے معذرت کے ساتھ یہ ذاتی گیموں میں پڑے ہوئے ہیں. یہ کسی جج کے خلاف کیسے کھڑے ہوں گے؟ انہوں نے ان کے چیمبر ہیں بڑے بڑے، ان کے گروپ ہیں، انہوں نے ججوں سے انہیں ججوں سے ریلیف لینا ہے. انہوں نے ان ججوں کا کہنا مائی لارڈ کرنا ہے. علی ظفر صاحب نے کیا پٹ لینا ہے کسی جج کے سامنے؟ آواز نکالنے کی ضرورت نہیں کرنی. حامد خان صاحب نے کیا کرنا ہے؟ کھوسا صاحب کے اپنے کیسز پیسے بھی بنانے ہوتے ہیں، انہوں نے جج خلاف ہو جائے جی سچی گل کر دیں. میں نے اس دن میں سوچ رہا تھا کہ بھائی ایک جج کیس ہی نہیں سن رہا، سال سے اوپر ہو گیا، کیا ریمیڈی ہے؟ مطلب کہ جج اکیلا بیٹھا ہو گیا کہتے میں نے کیس نہیں لگانا. تو ریمیڈی کیا ہے ساحل کے پاس؟ یہ عام لوگوں کا بھی مسئلہ ہے، ہر بندہ یہ فیس کرتا ہے. واٹ از دا ریمیڈی؟ نو آنسر، نو بڈی نوز. مجھے چند لوگوں نے بتایا بھی، ایک صاحب نے بہت اچھا جواب دیا تھا، لیکن آپ لوگوں سے دوبارہ پوچھ رہا ہوں کیا ریمیڈی آپ کے خیال میں؟ میرا اپنا ایک کیس ہے، 14 سال ہو گئے، 2 نمبر لوگوں کے خلاف کیس ہے، وہ کچھ کرتے نہیں ہے، جج بھی کچھ کرتا نہیں ہے. ہم وکیل کو پیسے دے دے کے تھک بھی چکے ہیں، بس اب وہ کورٹ اسٹوریج میں کیس پڑا ہوا، اب تاریخ نہیں لگ رہی. سر 2 سال سے اوپر ہو گئے تاریخ نہیں لگی، کیونکہ جج بزی بہت ہے. جج 9 مئی کے کیسز سن رہے سالے. نو اسٹریٹجی آف پی ٹی آئی. جیسے میرے پاس کوئی اسٹریٹجی نہیں، میرے پاس تو وکیل بھی کوئی نہیں، ان کے پاس تو وکیل ہے سارے موٹے موٹے. پیسے لینے کے علاوہ کیا کیا ہے؟ اب میں پھر وہی بات کروں گا تو پھر آپ لوگ کہیں گے بات رپیٹ ہو رہی ہے، لیکن بات تو سچ ہے. سلمان صفدر ویری گڈ لائر جی، پروفیشنل لائر. یو نیڈ اے پولیٹیکل اسٹریٹجی. ویئر از اٹ؟ سوات کٹا مٹی شٹ. لطیف کو صاحب بڑا زبردست وکیل ہے، جانتا ہی نہیں ہے. سلمان اکرم راجہ بیچارہ خوار ہو رہا ہے، کوئی اسٹریٹجی نہیں. حامد خان صاحب انٹرسٹ ہی کوئی نہیں. ملک کا سب سے بڑا وکیل، سب سے بڑا گلوب، وکرا کا گروپ بھی بونگیاں، چمن کا ٹیٹے، سارے کے سارے بونگے. حکومت جو ہے منڈی جا رہی ہے، لگی ہوئی ہے، یشے مار رہے. یہ لوگ اس طرح کر رہے ہیں حکومت والے جیسے پوری تاحیات انہوں نے، مطلب استثناء فیلڈ مارشل صاحب نے نہیں تاحیات لیا ہوا یا زرداری صاحب نے نہیں لیا ہوا، انہوں نے بھی تاحیات استثناء لیا. اندازہ کرے ذرا آپ ان کے حرکتوں کا حکومت کا. اور تحریک انصاف والے وہ جیل میں بیٹھے ہوئے. سہیل آفریدی صاحب بھی بیچارے دکھ بھری فاطمہ بن کے پھر رہے ہیں ادھر ادھر. ٹھیک ہے، وہ دکھ بھری فاختہ ہی ہیں پوری کی پوری، جس کے انڈے کوے پی کے وہ ادھر ادھر گواچی گاں کی طرح پھر رہے ہیں. کوئی اسٹریٹجی نہیں ہے ان کے پاس. مولانا صاحب بھی غصے ناک ہیں، سارے غصے ناک ہیں. عوام کو کوئی پوچھنے والے نہیں ہے. میں مطلب جو حالات سڑکوں پہ دیکھتے ہیں آپ، سڑکوں کا مطلب ہے جب آپ انٹریکٹ کرتے ہیں لوگوں کے ساتھ، جب ڈسکس کرتے ہیں. اس بار آپ کو پتا ہے بڑی آنے والی ہے. میں بڑا جی جانور لور ہوں، آئی لو اینیمل آل سارٹس. مجھے بڑا شوق ہوتا ہے. میں خواری 8-10 گھنٹے کی روزانہ کی بکرا منڈیوں میں دفتر میں ارشد صاحب ہوتے تھے، میں ان کو پہلے بتاتا تھا سر بڑی عید آنے والی ہے. میں امید نہ رکھیے گا میں ویکینڈ سیکنڈ پہ آپ کو نظر آؤں. اگر ویکینڈ پہ پڑی ہوگی سر میں پروگرام کروانے سے پہلے نکل جاؤں گا 3-4 دن. میں نے منڈی پھرنی ہے، میں نے ویڑا لینا ہے، میں نے بکرا لینا ہے، میں نے دمبا لینا ہے، میں نے پیڈو لینا ہے. اور میں صرف اپنے جانور نہیں، میں ساتھ 2-4 دوست بھی لے جاتا تھا. آ جائے یار چل جانور خریدیں. ایویں بلا وجہ بھی 4-5 گھنٹے سودے کرنے کے لیے خوار ہو جاتا تھا. وہ میرے پرانے شوق. کوئی جوش و خروش نہیں. جانوروں کی قیمتیں لوگ پوچھتے ہیں اور اس کے بعد سر نیوا کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. سر نیوا کر کے آگے بڑھ جاتے ہیں. ابھی میرا خیال ہے کل سے میں نے جانا شروع کر دینا منڈی دوبارہ. بٹ میرا نہیں خیال کہ اس بار میں بھی کوئی بہت ہی زیادہ پیسے نکال سکتا ہوں عید کے لیے. قربانی وہ ڈائلاگ بڑے مرد ہیں، قربانی آسان ہونی چاہیے. بھائی قربانی ہوتی ہے، قربانی بڑی مشکل ہوتی ہے. ٹھیک ہے، حالات ہی نہیں ہے لوگوں کے یار. اور رائٹ فیلڈ ہے لوگوں کو باہر نکالنے کے لیے. تحریک انصاف انٹرسٹڈ بھی نہیں ہے. باقی ٹی وی پہ بھاشن دینا اچھی بات ہے کہ ایک دن عوام نکلے گی، عوام کا لیڈر ان کی خاطر جیل میں. ایک دن عوام نکلے گی، تسی نہ نکلنا ہے. ایک دن تسی نہ نکلنا، باقی ساری خیر. تو یہ آج کے میرا بھاشن تھا اگ لاری اور بم ڈرائیور پہ. اس چینل پہ میں عجیب و غریب ٹاپکس پہ بات کر کے اپنے غصے نکالتا ہوں، اپنے دل کو ٹھنڈا کرتا ہوں، تسلی دیتا ہوں کہ یار میں نے بات کہہ دی ہے. شاید کسی کو سمجھ آئے تو کامنٹ ضرور کر دیجیے گا. مجھے دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.